हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। लो जी, ये आर्डर जो हमने बिल पास करवाया है ना, फेडरल गवर्नमेंट के जो रिटायर्ड मुलाजमीन है, ये बिल ये पास हो गया। ये उसका अंग्रेज़ी का है, ये उर्दू का है। ये इसके ऊपर अब सिर्फ आसिफ अली जरदारी ने जो है ना वो दस्तखत करने हैं, और गवर्नमेंट ने भी कहा है हमारा इसके ऊपर कोई इतराज़ नहीं है। तो ये बिल की ये कापी है, किसी को नज़र आ रहा है तो वो बेशक वो नोट कर ले। ठीक है, ये तो ये हो गया है रिटायर्ड मुलाजमीन का। हमें बहुत मुबारकबादें मिल रही हैं और हमने हिम्मत की है, और मुझे ज़्यादा मुबारकबादें मिल रही हैं कि और कोई वकील पेश नहीं हुआ। लाहौर के 8 वकीलों में से सिर्फ मैं दो दफ़ा बल्कि एक दफ़ा भी कंटेनर लगे हुए थे। ये तो मैं गया हूँ, मैं पेश हुआ हूँ, और केस हमारे हक़ में अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है। जो लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया हमारे केस में, रिटायर्ड मुलाजमीन पाकिस्तान के सारे इसमें शामिल हैं। जिनको पेंशन मिलती है वो शामिल है, चाहे वो फ़ौज है या आम लोग हैं, या 1 ग्रेड से लेके 22 ग्रेड तक। सब लोग, आप सब लोग मेरे टेलीफोन पे रब्ता कायम करें। जिन्होंने अप्लाई नहीं किया उनको कह रहा हूँ, वो चाहे सूबाई हैं पंजाब के और फेडरल हैं पूरे पाकिस्तान के, वो रब्ता कायम करें। उनको हम गाइडलाइन देंगे ताकि वो इससे महरूम ना हो जाए। ठीक है, और वो बहुत ज़रूरी है। वो वीडियो में मेरा फ़ोन नंबर भी आपको नज़र आएगा, 03004725 और आप देखें ये वीडियो। सर अभी ये ना वो डीपीओ अटक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। यकीन करें, मुझे एक वो इंजरी दिखा रहे हैं, सिपाही की दिखा रहे हैं। 25 बंदे हमारे जनाब वो पुलिस वाले जो है वो शदीद इंजर्ड हैं, और 147 ज़ख्मी हुए हैं। और पीटीआई वालों के वायरलेस दिखा रहे हैं, सारे सिस्टम उनके पास है। उनके पास वो कहते हैं जो जैसे दूसरी कोई मुल्क हो हमारे ऊपर, ऐसे उन्होंने चढ़ाई की है। हमारे बंदे सारे ज़ख्मी हुए हैं, रोना रो रहे हैं। और भाई उनके पास अगर वायरलेस निकली है, कलाशनकोव निकली है, तो एक्शन लो। एक्शन नासिर मदनी कहते हैं कि नमाज़ां तुहाडे प्यो ने पढ़नियां ने, और एक्शन तुहाडे प्यो ने लेना है। एक्शन लो। अगर उनके खिलाफ जो आप कहते हैं वायरलेस निकली है, उनके पास आंसू गैस के शेल निकले हैं, उनके पास AK-7 कलाशनकोव निकली है, तो एक्शन किसने लेना है? तुसी सिर्फ मैंने ताने देने हैं। आप देखें कितने मस्कीन तरीके से ये कर रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ी सी इसकी वीडियो अटक का। इसको उन्होंने चैलेंज किया था, इसके खिलाफ नारे भी लगाए थे कि तूने तो कहा था इधर चिड़िया पर नहीं मारेगी, हम आ गए, आओ हमारे साथ मुकाबला करो। सर जी ये मस्कीन ना बने, ये एक्शन ले। और इसके अलावा वो गौहर अयूब के भी बताता हूँ आपको, जो मुलाकात करके आया है। एक जिला है छोटा अटक, उसमें से 350 बंदा अगर जख्मी पड़ा हुआ है, तो हमने उनके भी बच्चे हैं, उनके भी सब कुछ है। तो फिर रो पड़ो, तुम रो पड़ो। कि हम किस कर्ब से गुजर रहे हैं। मुजाहिरीन ने पुलिस पर बराह रास्त फायरिंग की। DPO पुलिस ने जान हथेली पर रखकर मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया। DPO ये अब सवालों का जवाब दे रहा है जी। ये सवालों का जवाब दे रहा है। अफगान बाशिंदों को इस्लामाबाद में दाखिल होना लम्हा फिक्रिया है। ये देखें, एहतजाज में शामिल 1150 अफराद की शनाख्त वो रजिस्टर्ड हो तो उसका पता चलता है कि वो अफगानी है। हम अभी, मैं इसलिए नहीं ये बात कर रहा कि वो अफगानी है, क्योंकि मेरे पास इस वक्त एविडेंस नहीं है। देखने से, उनके डायलेक्ट से आप उनसे बात करें तो बोल वो वही ज़ुबान रहे हैं, लेकिन चूंकि अभी वेरीफाइड नहीं है, अभी हमने पता करना है कि कहाँ से आए, कैसे आए। अभी तक वो अनआइडेंटिफाइड। ज़ाहिर एक बंदा, उसके बायोमेट्रिक नहीं है, उसका कुछ पता नहीं है, बोल भी वही ज़ुबान रहा है, प्रॉक्सिमिटी भी आप है, तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये वो है। बट इसलिए हम नहीं इसको कह रहे कि हम अभी वेरीफाई कर रहे हैं। हाँ जी, देख लिए आपने। ये मस्कीन सा जो DPO है, जो पहले बढ़ के मार रहा था कि तुसी इत्थे आके देखो, तो वो आ गए। उनके पास सर जी सारा असला गवर्नमेंट का था, गवर्नमेंट का। हमारी गवर्नमेंट ही है ये जो सफाइयाँ दे रही है और ये बातें कर रही है। इनको चाहिए कि ये एक्शन ले। अगर उनके पास AK-7 है और वो उन्होंने सारा कुछ किया है, तो आप एक्शन ले ना। ये आप हुकूमत का काम है। एक ग्रेनेड लेके आ जाता है तो आप ताने देंगे? आपने तो उनके कोई बंदे गिरफ्तार किए हैं, तो उनको उनकी जमानतें इकट्ठी ठोक के हिसाब से जमानतें हो रही हैं।
دیکھیں وہ یقین کریں یہ بڑا مسکین لگ رہا ہے یہ بالکل یہ. اچھا جی بیرسٹر گوہر کی ملاقات ہو گئی ہے, مبارک ہو یوتھیو. ویسے یوتھی ہے نا اس وقت چاہتے ہیں ہمیں ایک ڈیڈ باڈی ملے بڑی. میں آپ کو اندر کی بات بتاؤں, یقین کرو ان کے جتنے لیڈر ہیں نا جو سیاست کرنا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں ڈیڈ باڈی ملے چاہے عمران خان کی ملے. ان کے ذہن میں ہے کہ ہم وہ بے نظیر اور بھٹو جیسا جو ہے نا وہ کوئی کریں گے اور پھر ہماری حکومت اس طرح ہی آئے گی, ہم کو بڑا بندہ مرے. گنڈا پوری سے بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا, عمران کو ہی انہوں نے مارنا ہے یا پھر بشرا بی بھی ہے. تو یہ اس طرح کے گندے ذہن کے مالک ہیں یہ لوگ جتنے پی ٹی آئی میں شامل ہوئے ہیں. اب دیکھیں نا وہ میں دیکھ رہا ہوں 1 گھنٹے سے یہ ان کے جی تربیت یافتہ جتھے تھے, مظاہرین نے پولیس پر براہ راست فائرنگ کی, ڈی پی او اٹک, اور یہ سارا اس کا آ رہا ہے جی. اور نیچے آ رہا ہے فی الحال کوئی مذاکرات نہیں کر رہے چیئرمین تحریک انصاف وہ علی گور جو ہے وہ, ٹھیک ہے. یہ ان کی یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں. اب ہم اور کوئی کام نہ کریں, یہی کرتے رہیں. ہمیں ہر مجبوراً آپ اس وقت 50 چینل دیکھ لیں ٹی وی کے, 50 کے 50 اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں. پھر ہم نے بھی وہی بات کرنی ہے, ہم نے بھی وہی بات کرنی ہے نا, جو چل رہی ہے وہی کرنی ہے. ہمیں فون آتے ہیں کہ وہ جی ڈی پی او اٹک نے تو کہا ہے کہ وہ اس میں بڑے غیر ملکی تھے اور اس میں بڑے فلانے تھے اور یہ تھے اور وہ تھے. تو یہ ان کو خود تھوڑا سا سینس ہونا چاہیے حکومت کو کہ وہ ان کے خلاف سخت ایکشن لے, لیکن یہ ایکشن لینے والے نہیں ہیں. نہ گورنر راج لگا ہے اور نہ پی ٹی آئی کے اوپر پابندی کا وہ ڈرامہ کیا ہے. یہ انہوں نے ایک شوشہ ہی چھوڑا تھا لوگوں کو تسلی کے لیے. وہ بیچارے اب وہ کہہ رہے جی کہ اتنے زیادہ وہ 11 کتنے جی بہت سارے زخمی ہیں اور ان میں شدید ہیں, یہ زخمی بھی ہیں بڑے شدید ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے. بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق خبریں غلط تھیں. بیرسٹر گوہر انہوں پوچھے کہ کتنے بندے مرے نے, انہوں نے کہا جو ہم نے آپ کو بتا دیے تھا ان ہی بندے مرے نے, وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو یہ ساری صورتحال ہے, میں آگے بھی آپ کو دکھاتا ہوں. تو سر جی عوام بڑی پریشان ہے, ہمارے جتنے کارکن کی اموات ہوئی ہیں وہی ہیں. ایسی کوئی ہدایت نہیں تھی کہ ہر لیڈر نے ہر صورت ڈی چوک پہنچنا ہے, اور نویں کہانی سے ڈی چوک پہنچنے کی ہدایت ہی نہیں تھی. وزیر اعلیٰ ہمارا موقف یہ ہے کہ کسی بھی طرف سے گولی نہیں چلنی چاہیے. بیرسٹر گوہر ٹھیک ہے, یہ ادھر یہ کہہ رہا ہے. آگے جی یہ 92 چینل پہ اتھے ہی اٹک میں ناکہ بندی پر مظاہرین نے فائرنگ کی, اتھے بھی آئی ہے جی ڈاکٹر غیاث گل. اچھا اگے جی اگے آ جاؤ جی. اے جی این مظاہرین نے برازیلی ساخت شیل پولیس پر چلائے. مظاہرین نے برازیلی ساخت کے, ٹھیک ہے جی, تو پھر کرو کاروائیاں کہ صرف میرے تانے دینے نے. مظاہرین 8% ان افراد کے غیر ملکی ہونے کا شبہ ہے جن کی شناخت کی تصدیق کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے سر, یہ خبریں ہیں جی, اور کوئی ٹی وی تے خبر ہی کوئی نہیں. سارے چینل پہ یہی اٹک والا بیٹھا ہے غیاث گل صاحب. برازیلی شیل نئی آج وہ چیز ہے. شرپسند ایلیٹ کمانڈو سے بھی زیادہ تربیت یافتہ تھے. لو شرپسند ایلیٹ کمانڈو سے بھی زیادہ تربیت یافتہ تھے. تو ہون تو بلٹ پروف گڈیاں ہی منگوا رہے ہیں, سنائپر بھی منگوا رہے ہیں. انہوں نے تو پکا پروگرام ہے کہ عمران نو اسی رہا کرانا ہے تو ایسی انقلاب لے آنا ہے, ویسے اسی ہوں نہیں آ سکتے. ٹھیک ہے, وہ یہ ساری صورتحال کر رہے ہیں. اب ہمیں انہیں چاہیے کہ یہ ان کے اوپر جو نا وہ یہ والے کوئی کرے. ان کے سر جی یہ صرف تانے میں نہیں مار رہے, میں دیکھ رہا ہوں, ادھر بھی دیکھ رہا ہوں, ادھر بھی دیکھ رہا ہوں, میری توجہ ادھر ادھر ہو رہی ہے. تو ادھر کوئی ایسی بات نہیں ہے جو یہ کہے کہ اسی جی بشرا بی بی نو جا کے گرفتار کریں گے کے پی کے میں سے. کل اس نے خود تو کہہ دیا کہ مراد سعید کے سی ایم ہاؤس میں ہے, لیکن اچھا نہیں لگتا وہاں چھاپا مارنا. یار یہ تمہاری کمزوریاں ہیں بیٹا, تم چھاپا نہیں مارو گے, تمہیں فوج بلانی پڑے گی تب بھی تم چھاپا مار سکتے ہو سی ایم ہاؤس کے. آپ نے کہا جی ہم گورنر راج لگائیں گے. اس نے کہا ہے کہ اگر اپنے پیو دے پتر ہو نا تو گورنر راج لا کے دکھاؤ. یہ اگلے مہینے پھر آ جائیں گے, اگلی کال پھر ان کی آنے والی ہوگی. تو یہ ایسا تماشا لگا رہے گا جدوں تک وہ کنویں دے وچوں
کنویں جو کتا کاٹ کے پاک نہیں نہ کرو گے، یہ لگے رہیں گے۔ اب یہ انہوں نے شوشہ چھوڑا ہے، ان کو 2 دن ملاقات نہ کرنے دی جائیں تو یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں نا، انہوں نے پروپیگنڈے والی مشینری تو اڈاپٹ کی ہوئی ہے، وہی کمپنیاں تو ہائر کی ہوئی ہیں انہوں نے۔ اب بتائیں، اب یہ کہہ رہے ہیں جی برازیلی ایکشن تھا اور کمانڈو سے بھی زیادہ وہ ایکشن والے تھے، تو پھر کون سن؟ پوچھو، امین گنڈاپوری کو گرفتار کرو نا، وہ کوئی بیٹھا ہے برازیل میں بیٹھا ہے؟ بشرا بی بی کو پکڑو، مراد سعید کو پکڑو۔ آپ یہ اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم نے گر عرض کی تو شکایت ہوگی، ٹھیک ہے نا سر جی؟ اے تانے میں نے دے دے کے نا آپ نے ہمیں تھکا دیا ہے، یقین کرو۔ بس اب ان کے خلاف بھی کارروائی نہیں کریں گے، انہوں نے بھی ضمانتیں ہو جائیں گی۔ تو یہ جی آج کی ساری ہیڈ لائن یہی ہے جو آپ کو ہم دکھا رہے ہیں۔ بیٹھا ہے بول چینل پہ بھی بیٹھا ہے، ہر جگہ یہی بیٹھا ہے۔ پولیس نے مظاہرین کو روکنے کی کوشش کی تو فلان نہ تھا، بس ہم کیا کریں۔